बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, एक तो इस वक्त जब कि आपसे गुफ्तगू हो रही है, जमात इस्लामी का एहतजाज जारी है। तहरीक इंसाफ ने अपना जो एहतजाज आज करना था वो पीर तक ले गए हैं। पकड़ दकड़ भी हुई है जमात इस्लामी के कारकुनों की, और जो एहतजाज डी चौक में होना था वो इस वक्त तक नहीं हो सका, और कहा जा रहा है कि लियाकत बाग में बड़ा ये मजमा लगेगा। पंजाब हुकूमत और वफाकी पुलिस ने बंद कर रखे हैं रास्ते। जुड़वा शहरों के जो लोग हैं मसाइल का शिकार हैं, आना जाना इश्यूज़ हैं, और आए रोज़ का एहतजाज, लोग तंग होते हैं, वो आपके सामने है। अवामी ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल मुअत्तल है, और जब जिसका दिल करता है वो एहतजाज के लिए निकल पड़ता है, और उसके बाद फिर रास्ते बंद हो जाते हैं। कंटेनर हैं जगह जगह, और रुकावटें हैं, पुलिस है, रबड़ की गोलियाँ, 500 गैस के शेल, महंगाई, बेरोज़गारी, फिर इनके सियासी मसले मसाइल, हर एक जमात के अलग अलग मुतालबात, वो मैच है उसके ऊपर बात करना शुरू में इस वजह, ताकि आपको आगाही हो कि चल क्या रहा है और मामला जो है वो क्या है। और उसमें एक चीज़ जो है वो वाज़ेह तौर पर जो है वो कही जा रही है कि हुकूमत ने ये पॉलिसी बना ली कि इस मामले के ऊपर, यानी कि वफाकी दारुल हुकूमत में जो हसास इलाके हैं, रेड जोन के इलाके हैं, कि वहाँ की तरफ या डी चौक की तरफ किसी किस्म का कोई एहतजाज अलाउ जो है वो नहीं किया जाएगा। और दूसरी बड़ी आपके लिए ख़बर है कि ये जो पार्लियामेंट के बाहर तहरीक इंसाफ वालों का भूख हड़ताली कैंप है, ये भी आने वाले दिनों में आपको नज़र नहीं आएगा। इसके हवाले से भी जो सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने कुछ रिपोर्ट्स दी हैं कि इसको टारगेट किया जा सकता है, या यहाँ पे कुछ ऐसे नाखुशगवार वाक़यात हो सकते हैं, तो वो भी हो सकता है कि वो आइंदा आने वाले दिनों में आपको जो है वो नज़र ना आए। फिर वफाकी दारुल हुकूमत में एक मरतबा फिर गूंज है एमरजेंसी प्लस की भी है, इकनॉमिक एमरजेंसी की बातें एहसन इकबाल कर रहे हैं। तो एहसन इकबाल से याद आ गया कि उनकी जो मुआविन ख़ुसूसी हैं और डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन भी हैं जहांज़ेब ख़ान, वो बड़े करीबी हैं शहबाज शरीफ के, और उनको शहबाज शरीफ ने लगाया ही इस वजह से है प्लानिंग कमीशन में कि वो एक तो ज़रा इसके ऊपर नज़र रखें जो एहसन इकबाल हैं, और दूसरा जो है वो बराह रास्त उनको जवाब दें। तो एहसन इकबाल की अनबन बहुत हो रही है इन दिनों जहांज़ेब से। तो एहसन इकबाल अपनी मिनिस्ट्री में किसी को जो है वो कम ही दखल अंदाजी वो करने देते हैं, तो उनकी अनबन जो है वो हो रही है वहाँ पे। और ये इतलात मिली कि एहसन इकबाल जो है वो मुस्ताफ़ी हो रहे हैं वजारत से, तो लेकिन वज़ीर आज़म ने उनको रोक दिया और कहा कि वो इस किस्म की बेवकूफ़ी ना करें। लेकिन दूसरी बड़ी उससे रिलेटेड ख़बर ये है कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में 3 से 4 जो वज़रा हैं उनकी या तो वज़ारतें तब्दील हो जाएंगी या फिर उनको तब्दील कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म परफॉर्मेंस के इशू के ऊपर जो है वो कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करने जा रहे, तो वो जो बिल्कुल गुमसुम होकर नहीं वज़ीर बैठे रहते, तो उन वज़रा की कोई इतलात हैं कि उनकी जो वज़ारतें हैं उसमें कोई तब्दीलियाँ जो है वो लाई जाएंगी। इसके ऊपर भी गौर व खौज़ का जो सिलसिला है वो जारी है। तो ये जिस तरह मैंने कहा कि इसका ताल्लुक़ बराह रास्त जो है वो परफॉर्मेंस से है। ये तो मैंने आपके 3-4 मिनट जो है वो रूटीन की ख़बरें और उनके अंदर की ख़बरों पर जो है वो कह दी। अब है जी इमरान खान का आर्मी चीफ के नाम पैगाम। कहते हैं जी पैगाम ये दिया है कि आर्मी चीफ न्यूट्रल हो जाए। तो इमरान खान साहब, ये आप तो कहते थे न्यूट्रल जानवर होता है, तो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब तो एक अच्छे खासे माशाल्लाह भले इंसान हैं, तो आप तो न्यूट्रल को तो कहते हैं न्यूट्रल या इंसान इधर होता है या उधर होता है, न्यूट्रल तो जानवर होता है। लेकिन आपने इस न्यूट्रल होने के अंदर की जो खबर है वो ये है कि एक एनआरओ मांग रहे हैं। वो एनआरओ ये है, क्योंकि मैं बहुत सी बातें अपने सोर्स को बचाने की वजह से खुल के नहीं करता, लेकिन वो एनआरओ ये है,
وہ پنجابی میں کہتے ہیں تو سانو نہ چھیڑ اسی تینوں نہیں چھیڑ دے. وہ یہ ہے کہ آپ ہمیں کچھ نہ کہیں، میں آپ کو کچھ نہیں کہتا. لیکن حیرت انگیز طور پر حافظ صاحب نے مذاکرات کا جو اپنا بوا ہے، دروازہ ہے، وہ بند کر رکھا اور اس کو نا اندر سے کنڈی لگا دی ہے. اور حافظ صاحب کہتے ہیں جی بات چیت جو بھی کرنی ہے چلیں، وہ ہے جناب حکومت بیٹھی، وہ ہے نون لیگ، اور جا کر آپ ان سے بات کریں اور اپنے معاملات سیدھے کریں. رانا ثناء اللہ نے رات بڑی زبردست بات کی اور بات وہ ٹھیک تھی. اس نے کہا یہ نا وہ نا دانہ ڈالتے ہیں، تو یہ دانہ ڈالا ہے، یہ ہر روز ایک بیان بدلتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے میری جو ہے نا وہ سنوائی ہو جائے، کسی نہ کسی طریقے میری رسائی ہو جائے. اسی عاصم منیر کے خلاف، یعنی کہ آرمی چیف کے خلاف، پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا جو بکواسات کر رہا ہے، مغلظات بک رہا ہے، جس طرح ان کی اور ان کی فیملی کی ٹرولنگ کی جا رہی ہے، جو الزامات ان پہ لگائے جاتے ہیں، جو ان کی جو چہرہ ہے اس کو بگاڑ کر پیش کیا جاتا ہے، وہ کون کرتا ہے؟ یہی پی ٹی آئی کرتی ہے. اور اسی جماعت کا جو لیڈر ہے وہ کہتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں میرے شیر ہیں، یہ میری فرنٹ لائن ہے. اور دوسری طرف اسی حافظ صاحب سے مذاکرات کی بھیک، این آر او کی بھیک جو ہے وہ مانگی جا رہی ہے. وہ کیا ایک شعر ہے نا جی کہ بیمار ہوئے تھے میر جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. تو یہ وہ والا حساب ہے کہ دوائی بھی حافظ صاحب سے مانگ رہے ہیں، اور حافظ صاحب کی فیملی اور حافظ صاحب کے جو لوگ ہیں، ان کی ٹیم ہے، یا ہمارے قومی سلامتی کے ادارے ہیں، ان کے اوپر جس طرح کے یہ تبرے تولتے ہیں، زبان استعمال کرتے ہیں، وہ ناقابل بیاں ہے. تو یہ چل رہا ہے سلسلہ. تیسری بات، آج پارلیمانی امور کی کمیٹی کی میٹنگ تھی، میں نے وہاں پہ بات کی وفاقی وزیر برائے قانون و انصاف و پارلیمانی امور اعظم نذیر تارڑ سے، اور میں نے ان سے سیدھا ہی سوال کیا. میں نے کہا جی وہ عمر ایوب صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کی حکومت جاری ہے، نومبر میں اور دسمبر میں الیکشن ہو جائیں گے. تو انہوں نے بڑے پکے ہو کر رک گئے، دوڑنے کے چکر میں پکے ہو کر انہوں نے جواب دیا، کہا کہیں نہیں جا رہی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. 5 سال ایک آئینی مدت ہے، اور وہ آئینی مدت ہم پوری کریں گے، اللہ خیر کرے گا، چیزیں ساری ٹھیک ہیں. تو باقی اس نے کہا جی آپ عمر ایوب سے پوچھنا جو کہہ رہا ہے کہ جی نون لیگ اور فوج جو ہے پی ٹی آئی اور فوج کے درمیان نون لیگ دراڑیں ڈال رہی، تو انہوں نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. یہ دراڑیں نہیں ہیں. ہاں، یہ اس چیز کے اوپر ہمارے مقتدر حلقے، یہ میں اب آپ کو بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں کہ دیکھیے ایک حد تک اسٹیبلشمنٹ اس نون لیگ کا بوجھ اٹھائے گی، اور نون لیگ والے اپنا بوجھ خود نہیں اٹھا رہے، اور نون لیگ والے کہہ رہے ہیں جی اسٹیبلشمنٹ ہمارا بوجھ اٹھائے. اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے بھائی نون لیگ والوں تم اپنا بوجھ تو اٹھاؤ، ہمارا نہ اٹھاؤ، ہم اپنا بوجھ خود اٹھا لیں گے. لیکن نون لیگ کہتی ہے کہ اپنا بھی اٹھاؤ ہمارا بھی اٹھاؤ. کہاں ہے نواز شریف؟ اس کو بیان اس کا دلوانے کے لیے باقاعدہ ہل جل کروانی پڑتی ہے. ہوتا نا مالش کرنا، مساج کرنا، میاں صاحب کا بھی مساج کرنا پڑتا ہے، پھر جا کے ان سے ایک آدھا وہ بیان دلوانا پڑتا ہے. تو یہ زیادہ چیز نہیں چلے گی. یہ میں بات اس تناظر میں کر رہا ہوں کہ جو ترجمان افواج پاکستان کی گزشتہ دنوں پریس کانفرنس تھی، اس میں کچھ اشارے تھے، اگر سمجھنے والے سمجھیں تو اس حکومت کے لیے اشارے تھے. شہباز شریف پریشان ہے اسی وجہ سے. شہباز شریف سے اسٹیبلشمنٹ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بطور جماعت ان کو یہ ہے کہ بھائی سوائے وہی 2-4 بندے تارڑ جو ہے اس کو بلوایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے رانا ثناء اللہ، اعظم نذیر تارڑ، خواجہ آصف، اس کے علاوہ کون بات کرتا ہے؟ کوئی بات ہی نہیں کرتا. وہ اچھا پھر سوشل میڈیا پہ یہ فارغ ہے، وہ کہتے ہیں بھائی آپ اپنا بوجھ تو اٹھاؤ، ان لوگوں کو تو جواب دو جو جس کی پولیٹیکل، جو آپ کے پولیٹیکل رائیول ہیں، وہاں پہ جواب نہیں دیا جاتا. یہ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ یہ زیادہ عرصہ نہیں چلے گا.
اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کا بوجھ زیادہ عرصہ نہیں اٹھائے گی، نون لیگ کو آنا ہوگا میدان میں، ورنہ جناب پیپلز پارٹی ایک آپشن کے طور پر موجود ہے، اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ان دنوں مذاکرات بڑے چل رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر چل رہے ہیں۔ وہ تو اس وقت فیصلہ کن قوتوں میں شامل ہے، تو نون لیگ کو سمجھنا چاہیے، یہ نہ ہو کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو جائے، کیونکہ اس مرتبہ اگر نون لیگ کے ساتھ ہاتھ ہو گیا تو ان کی اپنی پرفارمنس کی وجہ سے، ان کی اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں بلنڈر کی وجہ سے ہوگا، پھر یہ دوبارہ اقتدار میں نہیں آ سکیں گے۔ یہ فیصل وڈرا نے یہ بات بالکل ٹھیک کہی تھی، میں ان کی اس بات کی تائید کرتا ہوں، کیونکہ یہ وہ جماعت ہے جو اپنے اوپر جن کو اتنا بڑا موقع ملا ہے، اتنی زیادہ سپورٹ کبھی حاصل نہیں تھی نون لیگ کو اسٹیبلشمنٹ کی، جتنی کھل کے بات کر رہا ہوں، جتنی اس مرتبہ حاصل ہے، سپورٹ کی میں بات کر رہا ہوں، مکمل حمایت ہے، شیر و شکر ہیں، مذاق کے علاوہ بالکل۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں بھائی ڈیلیور تو کرو، اس کو تو جواب دو، وہ اس پہ اوپر چھوڑا ہوا ہے، فوج جانے جی عمران خان جانے، یہ نہیں چلے گا۔ اگر فوج یہ بات کہتی ہے کہ مذاکرات کرنے ہیں تو حکومت سے کریں، تو پھر حکومت کو بھی چاہیے کہ ان سے کہے کہ بھئی بات چیت کرنی تو ہم سے کریں، اسٹیبلشمنٹ کی طرف مت دیکھیں۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔